आज सुप्रीम कोर्ट में इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स के हवाले से एक केस की समाअत थी, जिसमें हमारे वकील सुप्रीम कोर्ट के नियाजुल्लाह नियाजी साहब थे। वहाँ पर हम जो फॉर्म 45 पर तकरीबन पंजाब में जो MNA MPs हैं 176 हमने इलेक्शन ट्रिब्यूनल में पिटिशंस फाइल की हुई हैं और अल्हम्दुलिल्लाह उसके मुताबिक हम जीते हुए हैं। आज हमारा मौक़िफ़ ये था कि चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा इस बेंच में ना बैठें, चूँकि हमें उन पर इत्मीनान नहीं है। नियाजुल्लाह नियाज़ी साहब ने ये बात कही वहाँ पर, और उसकी रीज़न्स हैं। उसकी रीज़न्स ये हैं कि जो साबिक़ चीफ जस्टिस गुलजार साहब थे, 5 रुकनी बेंच ने अपनी ऑब्जर्वेशन दी थी, PLD सुप्रीम कोर्ट 2021 पेज 446, जिसमें उन्होंने वाज़ेह तौर पे कहा था कि जो केसेस इमरान खान और तहरीक इंसाफ के हवाले से हों, चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा उनको समाअत ना करें। लेकिन बजाय इसके कि वो उनको समाअत ना करें, हमारे जितने केसेस हैं वो चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के पास समाअत के लिए लग गए। हमारे बानी चेयरमैन PTI इमरान खान, उन्होंने कहा कि चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा हमारे केसेस की समाअत ना करें। हमारी कोर कमेटी ने ये फैसला किया कि चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा हमारे केसेस की समाअत ना करें। लेकिन आज मैं फिर कहूँ कि मेरे समेत 9 लोग थे जो आज हम पिटिशनर थे यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के अंदर। हमारे जो 176 लोग हैं जो पूरे पंजाब से जिन्होंने पिटिशंस फाइल की हुई हैं, जो MNA MPs जीते हुए हैं, हम सब लास्ट डेट पर भी आए थे। अगली डेट जो मुकर्रर होगी कोर्ट में हम सब लोग आएंगे। हमारा मौक़िफ़ उसमें यही है कि वहाँ पर चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा उस बेंच का हिस्सा ना हो जिसमें हमारी इलेक्शन ट्रिब्यूनल में केसेस की समाअत होनी है। उसकी वजह आप ये देखिए कि हमारा बल्ले वाला केस था, हमारा इंट्रा पार्टी वाला इलेक्शन वाला केस था, ROs का केस था, लेवल प्लेइंग फील्ड का केस था। वो सारे के सारे केसेस, उनके फैसले हमारे खिलाफ आए और हम जो समझते हैं वो फैसले गैर आईनी और गैर कानूनी थे। अभी जो 8 फरवरी वाला केस है, जो पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ी धांधली हुई है, जिसके नतीजे में 2/3 मेजॉरिटी मिली थी 8 फरवरी को इमरान खान को और तहरीक इंसाफ को, हमारा वो केस पड़ा हुआ है चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के पास 4-5 महीने से। और लास्ट जो रिजर्व सीट्स वाला केस था, हमारी बहन कमल शौजब यहाँ खड़ी हैं, हमारी बहन सिमाबिया यहाँ खड़ी हैं, ऑनरेबल जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने उसमें फुल कोर्ट में ये कहा कि हमारा 8 फरवरी वाला केस साथ लगाया जाए मखसूस ख़वातीन वाली रिजर्व सीट्स के ऊपर, लेकिन वो अभी तक नहीं लगा। उसके बाद आप ये देखिए कि हमारा जो हमारी जो शिकायत है कि इस इलेक्शन में जो धांधली का जिम्मेदार है वो इलेक्शन कमीशन है। और इलेक्शन कमीशन क्या कह रहा है? इलेक्शन कमीशन चैलेंज कर रहा है चीफ जस्टिस हाई कोर्ट को। वो कह रहा है हम नहीं मानते, जो नाम आपने दिए हैं हम उनको ओन नहीं करते। और उन्होंने चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट के भेजे हुए 4 नाम उन्होंने रिजेक्ट कर दिए। इसका मतलब है कि इलेक्शन कमीशन जो है वो अदलिया से बड़ा इदारा है, अदलिया से वो उसको सुपरसीड कर रहा है। सो हमारा मौक़िफ़ बड़ा आईनी और आईनी और कानूनी है। और जब एक पार्टी को, जो हम फिर कह रहे हैं कि इस वक्त 25 करोड़ का केस है, ये कौम की अमानत है, ये वोट इमरान खान को दिया और उनके सिपाहियों को दिया है, हम उसके लिए हमारा फ़र्ज़ बनता है कि खून के आखिरी कतरे तक हम उसकी हिफाजत के लिए सुप्रीम कोर्ट आए और जहाँ जहाँ जाना पड़े जाएं। आपको याद होगा कि लास्ट डेट पर हमारे तमाम MNA MPs ने कुरान पाक पे आपके सामने हल्फ दिया था कि हम लोग फॉर्म 45 के मुताबिक जीते हुए हैं। आज हो क्या रहा है? उनसे फॉर्म 45 मांगे जाते हैं। वो बजाय इसके, कमल शौजब मेरी बहन है, मेरा बहावलपुर हमारा इकट्ठा बेंच है, कल वहाँ पे केस था, उन्होंने फॉर्म 45 पेश करने की बजाय भाग गए और जज साहब ने उनको 20,000 रुपये जुर्माना किया। ये सिर्फ और सिर्फ लिंगर ऑन करने के लिए, ताकि केसेस की वहाँ पे समाअत ना हो सके। 180 दिन के अंदर फैसला होना था। आज आप देख लीजिए कि 8 फरवरी का इलेक्शन हुआ है, अभी तक उसकी समाअत नहीं हुई। सो हमने चीफ जस्टिस साहब को, अब मेरी 3 डिमांड्स हैं जो नेक्स्ट डेट ऑफ हियरिंग पे हम करेंगे।
ایک تو یہ پبلک امپورٹنس کا کیس اس سے بڑا اور کیا ہو سکتا ہے جس میں 25 کروڑ عوام کا انٹرسٹ ہے کہ اس کیس کو لائیو دکھایا جائے، نمبر 1۔ نمبر 2، ہم نے ایڈیشنل ڈاکومنٹس پیش کرنے ہیں، جو آپ کو یاد ہوگا کہ UN کی جو رپورٹ آئی ہے جس میں انہوں نے واضح طور پہ کہا ہے کہ اس جو پاکستان کے اندر الیکشن میں ہوا، فافن کی رپورٹ ہے، پتن کی رپورٹ ہے، اور سب سے بڑھ کر آپ دیکھیے کہ ہاؤس آف کانگریس، انہوں نے 98% ہاؤس آف کانگریس نے یہ کہا ہے، جس کے اندر ڈیموکریٹ ریپبلکن، کہ یہ الیکشن پہ سیریس ڈاؤٹس ہیں۔ اس کے لیے ہم درخواست پیش کریں گے، اور نیکسٹ ٹائم ہمیں امید ہے کہ وہاں پر فل کورٹ بنے گا اور چیف جسٹس قاضی فیصل صاحب اس کا خود حصہ نہیں ہوں گے۔ اب میں نیاز اللہ نیز صاحب سے ریکویسٹ کروں گا وہ بات کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج میرے اس میڈیا کے کیمرے کے حوالے سے ایپیکس جوڈیشری سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججز سے استدعا ہے کہ پاکستان کو بچا لو، 25 کروڑ عوام کو بچا لو، اور وہ 25 کروڑ عوام جنہوں نے 8 فروری کو باہر نکل کر ووٹ دیا اور اپنی رائے کا اظہار کیا، اور آئین بھی کہتا ہے کہ ان کی رائے مقدم ہے۔ آج چیف جسٹس صاحب نے اٹھتے ہوئے یہ کہا کہ نیازی صاحب کو ڈیکورم بتائیں۔ میں بالکل، میری 33 ایئرز ایکسپیرینس ہے وکالت کے پروفیشن سے، اور میرا خیال ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان اور جو بینچ موجود تھا اور جتنے ججز سپریم کورٹ آف پاکستان میں بیٹھے ہیں، میرا ذاتی کوئی ایجنڈا نہیں ہے۔ میرا ایک ہی ایجنڈا ہے کہ پاکستان میں رول آف لا، آئین کی بالادستی اور قانون کی حکمرانی، اور میں یہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ آئین کی بالادستی اور قانون کی حکمرانی پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا۔ اگر آئین کی بالادستی اور قانون کی حکمرانی کو روکا گیا تو میرے ساتھ اشتیاق صاحب کھڑے ہیں، پورے پاکستان سے وکلاء آئین کو بچانے کے لیے اور قانون کی حکمرانی کو بچانے کے لیے کھڑے ہو جائیں گے۔ میں آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ ہماری ذاتی ایفیلیشن کو بھول جائیں کہ کوئی ہماری پولیٹیکل پارٹی سے ایفیلیشن ہے۔ پہلی ایفیلیشن ہے کہ ہم نے پاکستان کے اداروں کو بچانا ہے، ہم نے پاکستان کو بچانا ہے، ہم اس ریاست کے محافظ ہیں۔ ہمیں ڈیکورم بھی آتا ہے کیونکہ ہم کہتے ہیں کہ آزاد عدلیہ پہ کوئی حرف نہ آئے۔ چیف جسٹس صاحب، ہم آپ کو اور آپ کی عدلیہ کو بچانے کے لیے کھڑے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ جس طریقے سے ECP نے ایک خط لکھا اور اس چیف جسٹس کو کہا کہ آپ پینل دیں اور ججز بھی ہم چوز کریں گے، یہ وہ ECP ہے جس نے 8 فروری کو عام لوگوں کا مینڈیٹ چھین کر 50 ہزار پہ ہمارے MNA، ہمارے نہیں اس ملک کے، جنہوں نے جن کو لوگوں نے ووٹ دیا ہے، ان لوگوں کی رائے کے اوپر، اس مینڈیٹ کے اوپر ڈاکہ مارا گیا ہے۔ اس ڈاکے کو بچاتے بچاتے 8 فروری سے آج دیکھیں جولائی کا مہینہ آ گیا ہے، ہم کوئی قانون کو ہاتھ میں نہیں لے رہے۔ ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ آئین کی بالادستی اور قانون کی حکمرانی۔ دوسری بات یہ تھی کہ میرا قائد عمران خان جو رول آف لا کی بات کرتا ہے، جو آئین کی بالادستی اور قانون کی حکمرانی کی بات کرتا ہے، میں اس وجہ سے اس کے ساتھ کھڑا ہوں۔ اس نے یہ کہا ہے کہ ریزرو سیٹ کا مسئلہ ہو، 8 فروری کا مسئلہ ہو، پاکستان کو بچا لو۔ پاکستان کی عوام نے جس کو ووٹ دیا ہے، آپ ایک سچ کو چھپاتے چھپاتے ہزاروں جھوٹ بھی بولیں گے تو آپ اس سچ کو نہیں چھپا سکیں گے، اور سچ نہیں چھپ رہا۔ سچ اٹھے گا، اور سچ اپنی طاقت سے اٹھ رہا ہے پورے پاکستان میں۔ ہماری عدلیہ سے یہ ریکویسٹ ہے کہ ہم انڈیپینڈنٹ آف جوڈیشری پہ بلیو کرتے ہیں، ہم رول آف لا پہ بلیو کرتے ہیں، ہم آئینی اور قانونی جنگ لڑیں گے۔ ہمارا کوئی تعلق اس نون لیگ کے ٹولے سے نہیں ہے جس نے اسی سپریم کورٹ کے آ کے حملہ کیا تھا، لیکن ہم آئین کی بالادستی اور قانون کی حکمرانی پہ کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے۔ انشاءاللہ یہ ہمارے MNA MP جنہوں نے عوام کو مینڈیٹ دیا ہے، جو ہمارا لیڈر قائد میں بیٹھا ہے، آپ دیکھیں گے چند دنوں میں وہ حکومت بھی بنائے گا اور ہمارے تمام MNA MP بحال ہوں گے۔ دیکھیں خان عمران ایک فکرہ عمران خان صاحب نے جو بات کہی ہے کہ مجھے صرف پاکستان میں رول آف لا چاہیے، آئین کی حکمرانی چاہیے، اور دوسری بات جو ہم نے کہنا بھول گیا تھا، لیاقت چٹھا کمشنر راولپنڈی، آپ کو یاد ہوگا کہ اس کا ایک بیان آیا اور اس نے نام لے کر کہا کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور چیف الیکشن کمشنر میرے ساتھ ذمہ دار ہیں جو کچھ الیکشن میں ہوا ہے۔ ہم وہ بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ پاکستان کی عدالت سپریم کورٹ کے چیف جسٹس ہیں، ان کو طلب کریں۔ اتنا بڑا الزام اگر انہوں نے لگایا ہے تو کیا اس کی کوئی انکوائری ہوئی؟
क्या उनको ज़मीन खा गई, आसमान निकल गया? तो बस यही हमारी